ISPR की तरफ से ये वाज़ेह किया जा रहा है कि ये जो सरमाया कारी कौंसल बनाई गई है, उस सरमाया कारी कौंसल का मकसद किसी इदारे की जगह लेना या कब्जा करना नहीं है। ISPR की प्रेस ब्रीफिंग के दौरान DG ISPR ने ISF के क़याम के मकसद को दो टोक अल्फाज में वाज़ेह कर दिया है। अब ये वजाहतें की जा रही हैं और एक और प्रेस रिलीज जारी कर दिया है उसके अकॉर्डिंगली कि जी SIFC जो कौंसल बनाई हुई है, सरमायाकारी सहूलतकारी कौंसल, उन्होंने कहा कि ये मईशत के दीगर शोबों में फौज का किरदार हुकूमत की मंशा के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ सहूलतकारी का है और इससे ज़्यादा पाक कुछ नहीं। पाक फौज की आला इंतजामी और टेक्निकल सलाहियत को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत चाहती है कि इससे पाकिस्तान की मईशत को बेहतर बनाने के लिए सहूलतकारी और राब्ता कारी के लिए इस्तेमाल किया जाए। तो अपने क़याम के 1 साल के अरसे में SIFC ने इंतज़ामी पॉलिसी साजी और राबता कारी की सतह पर बेशबहा खिदमात अंजाम दी हैं। अब ये एक प्रेस रिलीज है जी उनका। अब आगे आपको मैं कुछ अदाद शुमार बता देता हूँ, उसके बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस वक्त हुआ क्या है। पिछले 10 महीनों में वफाकी हुकूमत ने, पिछले 10 महीनों में कौन सी है जी? काकड़ हुकूमत और ये PDM2 हुकूमत फॉर्म 47 की, इसने क्या कारनामा सर अंजाम दिया है? और उससे पीछे चले जाएं तो PDM1 है, PDM1, PDM2 और ये अब PDM2 के साथ काकड़ हुकूमत। वफाकी हुकूमत ने 10 माह के दौरान बैंकों से 60 खरब रुपया कर्जा लिया है। 60 अरब नहीं, 60 खरब कर्जा लिया है और 1947 से लेके अब तक सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं वफाकी हुकूमत PDM1, PDM2 और काकड़ सरकार ने कर्ज लेने के जो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। बैंकों से 10 माह के दौरान 60 खरब रुपया कर्जा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये आदाद शुमार जारी किए गए हैं, मैंने आपको बताया है, मेरे या आपके नहीं है, कि 10 माह यानी 1 जुलाई 2023 यानी PDM1 शहबाज शरीफ साहब से 2 महीने पहले का वो 2 महीने और 1 जुलाई 2023 से 26 अप्रैल 2024 तक यानी कि अब से कुछ अरसे पहले तक मुकामी बैंकिंग सेक्टर से 69 खरब और 96 अरब यानी कि 70 खरब रुपया कर्जा लिया है। 70 खरब जो गुज़श्ता साल के इसी अरसे के दौरान 26 खरब 26 अरब रुपए के मुकाबले में 124% ज़्यादा है। जिस हुकूमत को ये कहते हैं इमरान खान साहब की हुकूमत को और PTI की हुकूमत को, जिसको सारा दिन सुबह दोपहर शाम हर वक्त और एक प्रोपेगेंडा मुहिम चली हुई है, सरकारी सच और सरकारी झूठ फैलाया जा रहा है, ये PDM1 ने अब डबल कर्जा ले लिया। पहले साल उन्होंने कितना लिया? पहले साल के मुकाबले में दूसरे साल 124% ज़्यादा लिया है कर्जा, यानी गुज़श्ता साल लिया 27 खरब, गुज़श्ता साल 27 खरब और इस आखिरी साल में लिया 70 खरब जो है 124% ज़्यादा। हुकूमत ने इस दौरान स्टेट बैंक को 7 खरब 35 अरब रुपया खालिस कर्जा वापस किया, क्योंकि ये IMF की शर्त थी, लाजमी शर्त थी कि मरकजी बैंक से बराह रास्त कर्जा नहीं ले सकती, लिहाजा बराह रास्त कर्जा लेने के बजाय इनडायरेक्ट कर्जों की भरमार कर दी है। तो ये एक मैंने आपको हल्की सी झलक दिखाई है कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत ने क्या कारनामे सरअंजाम दिए और पाकिस्तान की जानिब से जारी आदाद शुमार, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो आदाद शुमार जारी किए गए हैं कि हुकूमत ने बैंकों से गुज़श्ता 2 माह के दौरान 700 अरब रुपया इजाफी कर लिया था, जिसके बाद इनका हुजम 47 खरब रुपए तक पहुंच चुका है। तो ये तो है जी हमारी मईशत की एक्चुअल सूरत है। दूसरी जानिब जेल हुकाम ने इमरान खान के शौकत खानम हस्पताल से खून के टेस्ट करवाने से इनकार कर दिया है और 19 अप्रैल को इमरान खान के ज़ाती मुआलिज डॉक्टर आसिम यूसुफ ने मेडिकल चेकअप के बाद खून के टेस्ट तजवीज़ किए थे और जिनसे उनकी सेहत की सही तशखीस होना मुमकिन था। और लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एडवोकेट हैं खालिद यूसुफ, उन्होंने ये बात की है कि इस बाबत मैंने लैब कोर्ट को 2 बार दरख्वास्त की, और पहली 29 अप्रैल को जबकि दूसरी 8 मई को दी गई। डॉक्टर आसिम यूसुफ ज़ाती मुआलिज की तजवीज़ करदा खून के टेस्ट अभी के करवाए जाएं और ENT चेकअप के लिए डॉक्टर काशिफ इकबाल मलिक की अदालत में मंजूरी दी और 11 मई बरोज़ हफ्ता तारीख मुकर्रर फरमाई, मगर जेल हुकाम की जानिब से मेडिकल करवाने से इनकार किया गया।
اور سابق وزیر اعظم پاکستان کی سب سے بڑی جماعت پاکستان تحریک انصاف، جس پہ کئی قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں، ان کے میڈیکل ٹیسٹ سے انکار پوری قوم کے لیے شدید اضطراب اور خدشات کا باعث ہے۔ یہ اور چونکہ عدالت نے حکم دیا تھا کہ یہ شوکت خانم سے کروائے جائیں، لیکن شوکت خانم سے ابھی تک ٹیسٹ نہیں کروائے گئے، اور یہ ہے ہماری حکومت کی ترجیحات۔ اب یہ خالد یوسف چودھری ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ بتا بھی دیا ہے اور ٹویٹ بھی کیا ہے، اور یہ اس طریقے سے یہ ہو رہا ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں وہ دیگر خبروں کا آپ کو معلوم ہے، تو ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جو کچھ ہو رہا ہے، لیکن کہنا یہ ہے کہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ کافی دگرگوں ہیں، اور صورتحال کوئی اتنی اچھی نہیں ہے جیسا کہ بتائی جا رہی ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے اندر شیر افضل مروت صاحب کا معاملہ کافی سنجیدہ۔ عمران خان صاحب نے جو ہدایات جاری کی اس کے اکارڈنگلی پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی سے بھی اور پولیٹیکل کمیٹی سے بھی شیر افضل مروت صاحب کو مائنس کر دیا گیا ہے اور ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب عمر ایوب صاحب نے کہا ہے کہ جی شوکاز نوٹس بھی تیار کیا جا رہا ہے، اور شوکاز نوٹس بھی آئندہ چند دنوں میں شیر افضل مروت صاحب کو مل جائے گا۔ اور شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ پہلے ذرا تھوڑے سے جذباتی ہو گئے تھے، لیکن اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ کارکنوں کے جذبات کا احترام اور خان صاحب کے فیصلے کے احترام کے طور پر انہوں نے کہا کہ میں عمر ایوب خان کے حالیہ بیانات پر کوئی پریس کانفرنس نہیں کروں گا، میں ان ایشوز یا کسی پارٹی ایشو پر کسی میڈیا ٹاک میں بات نہیں کروں گا، میں میڈیا سے حتی الامکان بچنے کا ارادہ رکھتا ہوں، میں پارٹی کارکنان کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ میں انہیں کبھی مایوس نہیں کروں گا، اور خان صاحب کے کسی بھی فیصلے کا احترام کروں گا۔ میرا خیال ہے کہ یہ ایک ان کا دانشمندانہ فیصلہ ہے اور شیر افضل مروت صاحب کا، اور ایسا ہی ہونا چاہیے، پارٹی ڈسپلن میں رہیں، اور کیونکہ انہوں نے لمبی اننگز کھیلنی ہے، لمبی اننگز اسی طریقے سے کھیلی جا سکتی تھی۔ دوسری جانب آرمی چیف عاصم منیر صاحب نے کچھ تبادلے کی ہیں، ترقیاں کی ہیں، تبادلے کیے ہیں، اور آہستہ آہستہ وہ اپنی ٹیم ایڈجسٹ کر رہے ہیں جی، اپنی ٹیم کو لے کے آ رہے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے تو جنرل باجوہ صاحب کی ٹیم چل رہی ہے، اور بہت کم، کیونکہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ جانے سے پہلے ایک مہینہ پہلے وہ تقریباً کوئی 13-14 میجر جنرلز کو پروموٹ کر گئے تھے، لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دے گئے تھے، اور پھر ایک کور کمانڈر پنڈی بھی اپوائنٹ کر کے گئے تھے، لیکن کور کمانڈر پنڈی جو ہے ان کو وہ فیصلہ عمل نہیں ہو سکا تھا، عاصم منیر صاحب نے اس کو روک دیا تھا۔ اب پروموشنز کی ہیں، 3 میجر جنرل کو پروموٹ کیا ہے، ایک ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل احمد شریف چودھری صاحب جی، ان کو پروموٹ کر دیا ہے، لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے۔ اسی طریقے سے میجر جنرل عمر احمد بخاری وائس چیف آف جنرل اسٹاف تھے، ان کو پروموٹ کر دیا ہے، لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے، اور میجر جنرل عمر احمد بخاری صاحب کو جی بنا دیا گیا ہے کور کمانڈر پشاور، اور کور کمانڈر پشاور ریٹائر ہوں گے تو ان کی جگہ پہ وہ سنبھال لیں گے۔ اور اسی طریقے سے میجر جنرل عنایت حسین وائس چیف آف جنرل اسٹاف، ان کو بنایا گیا ہے جی چیف آف لاجسٹک سیل کر دیا گیا اپوائنٹ، اور جو چیف آف لاجسٹک سیل تھے نعمان زکریا صاحب، جن کو جنرل باجوہ صاحب نے کور کمانڈر پنڈی لگایا تھا ریٹائرمنٹ سے کچھ دن پہلے، تو وہ نہیں ہو سکے تھے، اور اب ان کو پوسٹنگ دی گئی ہے چیف آف لاجسٹک سیل سے نکال کر ان کو کور کمانڈر منگلا لگایا گیا ہے۔ اور کور کمانڈر منگلا کا آپ کو معلوم ہے کہ ایک پراسرار قسم کی ایک ایکٹیویٹی کے تحت ان سے استعفیٰ لیا گیا یا ان کو استعفیٰ دیا گیا، ابھی وہ اسی درمیان میں ہے، آفیشیل اسٹیٹمنٹ یہی ہے کہ انہوں نے استعفیٰ دیا، لیکن جب یہ دوسری جانب اطلاع ہے کہ ان سے استعفیٰ لیا گیا۔ تو بہرحال یہ اہم پوسٹ، اہم تعیناتیاں ہوئی ہیں، ترقیاں ہوئی ہیں، اور میجر جنرل احمد شریف ڈی جی آئی ایس پی آر جو وہ ترقی پا کر بھی وہیں رہیں گے۔ اس سے پہلے یہ تھا کہ شاید ان کو بھیج دیا جائے گا ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا میں، اور لیکن اب فی الوقت وہ یہیں ہیں، لیکن ہماری اطلاع کے مطابق 2 میجر جنرل رینک کے آفیسر ہیں، ان کو شارٹ لسٹ کیا ہوا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کے لیے، لیکن اگر اس وقت تبدیل کیا گیا تو وہ کہتے ہیں کہ فوری طور پہ یہ امپیکٹ یا یہ پیسج جائے گا کہ شاید ان کو ڈی جی جو انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور جو اس کا نیگیٹو امپیکٹ آیا ہے اور وہ کیا ہے جی بیک فائر ہو گیا ہے، اس لیے شاید ان کو تبدیل کیا گیا ہے، اس لیے ان کی جو ٹرانسفر ہے فی الوقت روک لی گئی ہے، اور ان کو وہیں پہ پروموٹ کر کے وہیں کام کرنے کا کہا گیا ہے۔